इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का बचना अब नामुमकिन है, क्योंकि आइनी इदारा इस्लामी नज़रियाती कौंसल, वो इदारा, वो बॉडी जिसका जिक्र आइन में है, इसमें तमाम उलमा, तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा इसमें शामिल होते हैं। अब बाकायदा इस्लामी नज़रियाती कौंसल की तरफ से कह दिया गया है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने ना सिर्फ ये कि गुस्ताखी की है, बल्कि उनको सज़ा दी जानी चाहिए। साथ इसमें तफसील से उन्होंने मुरासला जारी कर दिया है। इसमें तमाम इस्लामी नज़रियाती कौंसल के मेंबरान के दस्तखत मौजूद हैं। उनकी तरफ से मुत्तफ़िक़ा तौर पर ये बातें कही गई हैं। साथ ये बात कही गई है कि जो कुछ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने किया, जो कहा, वो कुफ्रिया है, उस पर उनको सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। ना सिर्फ ये कि जी 295C तौहीन रिसालत के मुर्तकिब हुए हैं, बल्कि साथ ही कहा गया कि कुरान पाक की भी उन्होंने बेहुरमती की है, उस पर भी इनको मुकदमा दर्ज करना चाहिए। तो अब ये वो मुकदमात हैं जिनमें सजाए मौत हो सकती है। अब इस्लामी नज़रियाती कौंसल तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, आइन में इसका जिक्र है, और कोई भी कानून जब बनना होता है तो उसमें अगर इस्लामी नज़रिया उसमें लेना है तो इस्लामी नज़रियाती कौंसल के पास वो ज़रूर जाता है। अब सारी बॉडी मुत्तफ़िक़ा तौर पर अगर ये कह रही है तो आप सोचिए कि ये कितनी बड़ी बात है, और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के लिए ये किस तरह का परवाना है। इस्लामी नज़रियाती कौंसल ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को गुस्ताख करार दिया है। मिर्ज़ा मोहम्मद अली के कई बयानात नक़ल कुफ्र पर मुश्तमिल हैं। मिर्ज़ा मोहम्मद अली के बयानात किसी शरई मकसद के बगैर कहे गए, ये इस्लामी नज़रियाती कौंसल ये कह रही है। और पूरा 2 सफ़े का जो एलामिया है, जो मुरासला है, जो कुछ NCCIA को कहा गया है, FIA का इदारा जिसके ज़रिए इनको गिरफ्तार किया गया इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को, उनको क्या क्या कहा है इस्लामी नज़रियाती कौंसल ने, एक आइनी बॉडी ने, वो मैं आपके सामने पढ़ूंगा। ये मैं मुख्तसर आपको बता रहा हूँ जो उसका क्रक्स है, मेन उसमें जो बातें की गई हैं। इस्लामी नज़रियाती कौंसल कह रही है नक़ल कुफ्र पर मबनी बयानात की बिना पर इंजीनियर मिर्ज़ा सख्त ताज़ीरी सज़ा के मुस्तहिक़ हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने बार बार नक़ल कुफ्र पर मुश्तमिल बयानात दोहराए। गुस्ताखाना जुमले दोहराने से मिर्ज़ा मोहम्मद अली का जुर्म मज़ीद संगीन हो गया। शरई उसूल है कि कुफ्र के अल्फाज सिर्फ जायज़ दीनी ज़रूरत पर नकल किए जा सकते हैं। कुफ्र के अल्फाज सिर्फ बातिल की तरदीद, तालीम या तंबीह के मकसद से नकल किए जा सकते हैं। बिला ज़रूरत कुफ्र आमेज़ कलिमात दोहराना नाजायज़ और सख्त गुनाह है। हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में बिला ज़रूरत तौहीन आमेज़ जुमले दोहराने की क़त्अन इजाज़त नहीं। ये जी इस्लामी नज़रियाती कौंसल ने ये कहा है। और अब इस पर यह बात कही जा रही है कि इस्लामी नज़रियाती कौंसल की जो इस्लामी नज़रियाती कौंसल की तरफ से जो आया है, इसमें ये कहें कि एलामिया मुरासला, वो मैं अब आपके सामने पूरा पढ़ने जा रहा हूँ। जी तो सुनिए मुरासला इस्लामी नज़रियाती कौंसल का। इसमें मुहर भी लगी हुई है, काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी। फैसला बाबत मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर के खिलाफ दर्ज 295C की FIR और इसके कलमात का हुक्म। मुरासला अज नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी रावलपिंडी, ये इसका उन्वान है और सबके दस्तखत हैं इसमें। अगर मैं तफसील में जाऊँ तो बहुत तवील वक्त लग जाएगा। इसके मेम्बरान ने दस्तखत किए हुए हैं। अच्छा, इसमें लिखा है जी, इस्लामी नज़रियाती कौंसल ने अपने 243वें इजलास मुरखा 24 सितंबर 2025 के ज़िमनी एजेंडा आइटम नंबर 2 पर बहस करते हुए मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर के खिलाफ दर्ज FIR के हवाले से नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी NCCIA रावलपिंडी के मुरासले पर गौर किया। शरई उसूल और ज़वाबित की वजाहत और तफसीली गौर व फिक्र के बाद कौंसल ने इब्तदाई तौर पर दर्ज झेल फैसला किया। अच्छा, अब ये जी जो FIR दर्ज हो चुकी है NCCIA की तरफ से, उनकी तरफ से ज़ाहिर है कि एक मुरासला आया कि जी आप इस्लामी नज़रियाती कौंसल इस बारे में क्या कहती है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा पर ये इल्ज़ाम लगा है, उन्होंने इस तरह की गुफ्तगू की है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, एक जो इस्लामी तारीख़ में और इस्लाम की तालीमात में जो हमें एक करैक्टर मिलता है, जो आने वाले वक्त क़ुर्ब क़यामत के वक्त जिसने आना है, वो विलन, वो बदतरीन किरदार, और उसका जिक्र है जिसका मुकाबला सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम मेहदी से होना है। तो उसका नाम लेकर या उसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जोड़ा गया कि जी ईसाई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये किरदार का हवाला देते हैं, ये कहते हैं। अब उसका ये जवाब दिया गया और NCCIA ने पूछा जा रहा है कि जी क्या ये तौहीन रिसालत ज़ुम्र में आता है, आप बताएं हमें, इनके खिलाफ ये दरखास्त है। तो इस्लामी नज़रियाती कौंसल का इस पर क्या मौक़िफ़ है। अब इस्लामी नज़रियाती कौंसल ने इस पर गौर करके, तफसीली गौर के बाद सारों ने मिलकर, तमाम उलमा ने क्या कहा। नंबर 1, अक्सर ये कहा जाता है कि कुरान और सुन्नत में बाज़ खुफिया अल्फाज नकल हुए हैं, मगर ये बात अधूरी पेश की जाती है। हकीकत यह है कि जब इन तमाम मकामात को देखा जाए तो साफ जाहिर होता है कि वहाँ इन अल्फाज को बतौर रद्द, इनकार और सख्त तंबीह के जिक्र किया गया है, ना कि किसी की तायद के तौर पर। शरई उसूल यह है कि कुफ्र के अल्फाज सिर्फ उस वक्त नकल किए जा सकते हैं जब इनका मकसद कोई जायज़ दीनी ज़रूरत हो, मसलन शहादत, बातिल की तरदीद, तालीम या तंबीह वगैरह। बिला ज़रूरत ऐसे कलमात दोहराना नाजायज़ और बाज़ सूरतों में सख्त गुनाह है, खुसूसन जब मामला हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हो तो किसी शरई मकसद के बगैर तौहीन आमेज़ जुमले नकल करने की क़त्अन इजाज़त नहीं। मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर के कई बयानात में ऐसे जुमले मौजूद हैं जो महज नकल कुफ्र पर मुश्तमिल हैं, मगर किसी शरई मकसद के बगैर कहे गए हैं।
اس بنا پر ان کا یہ طرز عمل سخت تعزیری سزا کا مستحق ہے، اور چونکہ یہ عمل انہوں نے بار بار دہرایا ہے اس لیے ان کا جرم مزید سنگین صورت اختیار کر گیا ہے. یہ بار بار یہ کہتے رہے ہیں، اس لیے اور زیادہ سنگین ہو گیا ان کا جرم. اگلا پوائنٹ، مرزا محمد علی انجینئر کے ایک کلپ کے ٹرانسکرپٹ میں درج ہے، لیکن قرآن مجھے، یعنی جو ان کا ٹرانسکرپٹ ویڈیو سامنے آئی ہے اس میں کیا کہہ رہے ہیں انجینئر، ان کے الفاظ نقل کیے گئے ہیں، لیکن قرآن مجھے اجازت دے رہا ہے کہ میں اس کی عورت کے ساتھ شادی کر سکتا ہوں اگر وہ کسی کرسچن کی بیٹی ہے. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 5، کس عورت کے ساتھ جو میرے نبی کو، اب وہ کریکٹر کا لفظ ہے، میں چونکہ محتاط رہنا چاہیے، وہ لفظ بھی نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال کیا جا سکا اس کردار کا، تو آگے لکھا ہوا ہے کہ جو میرے نبی کو ڈیش سمجھتی ہے. اب یہ نقل کیا ہے جو بھی کہا انجینئر محمد مرزا نے اس کو اسلامی نظریاتی کونسل میں. آگے اب اسلامی نظریاتی کونسل کا پوائنٹ، مرزا انجینئر کی طرف سے یہ قرآن کریم پر بھی اتہام ہے اور مانوی تحریف بھی ہے. قرآن کریم کی یہ جو حوالہ دیا گیا ہے محلہ بالا آیت میں ایسا کچھ نہیں ہے. حوالے کے لیے آیت کا ترجمہ یہاں پیش کیا جاتا ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی جس کا انجینئر محمد علی مرزا ذکر کر رہا ہے جس قرآن کی آیت کا، اس میں اس طرح کی بات نہیں ہے. اور اسلامی نظریاتی کونسل نے اپنا جواب جو NCCI کو دیا ہے اس میں وہ نقل کر رہے ہیں کہ قرآن مجید میں اصل میں کہا کیا گیا ہے. اب اس کا ترجمہ، آج تمہارے لیے پاکیزہ چیزیں حلال کر دی گئی ہیں اور ان لوگوں کا ذبیحہ بھی جنہیں الہامی کتاب دی گئی تمہارے لیے حلال ہے، اور تمہارا ذبیحہ ان کے لیے حلال ہے. اور اسی طرح پاک دامن مسلمان عورتیں اور ان لوگوں میں سے پاک دامن عورتیں جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی تمہارے لیے حلال ہیں، جبکہ تم انہیں ان کے مہر ادا کر دو، مگر شرط یہ کہ تم انہیں قید نکاح میں لانے والے عفت شار بنو، نہ کہ محض ہوس رانی کی خاطر. اعلانیہ بدکاری کرنے والے اور نہ خفیہ آشنائی کرنے والے. اور جو شخص احکام الہی پر ایمان لانے سے انکار کرے تو اس کا سارا عمل برباد ہو گیا اور وہ آخرت میں بھی نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. یہ جو انہوں نے کہا کہ حوالہ بالا آیت حوالہ بالا آیت کے حوالے سے ان کے بیان کی خط کشیدہ عبارت اس کے ذاتی الفاظ ہیں جو اس آیت میں کہیں موجود نہیں. اس لیے مرزا انجینئر کا یہ بیان قرآن کی توہین اور مانوی تحریف کے زمرے میں بھی آتا ہے اور توہین رسالت کو بھی مستلزم ہے. لہٰذا ان پر آئے دفعات میں توہین قرآن کی دفعہ بھی شامل کی جائے. آگے سے اسلامی نظریاتی کونسل کا ہے صرف توہین رسالت نہیں، توہین قرآن بھی کی گئی ہے، یہ بھی ان پر چارج لگایا جائے، یہ دفعات بھی ان پہ شامل کی جائیں قرآن کی توہین کرنے کی بھی. اگلا پوائنٹ، کونسل نے ملاحظہ کیا کہ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی NCCIA کے آفیسر کی طرف سے دفتر کونسل کو بھیجا گیا مراسلہ جانبداری کا تاثر دیتا ہے، کیونکہ مدعی کی طرف سے اپنے موقف کے حق میں جمع کیا گیا تحریری مواد اور فتاوی اس کے ساتھ نہیں لگائے گئے، جبکہ صرف مرزا انجینئر کے حق میں دیے گئے فتاوی مہیا کیے گئے ہیں. کسی بھی طرح کسی تفتیشی ادارے کو کسی ملزم یا مدعی کا یک طرفہ موقف رائے حاصل کرنے کے لیے پیش نہیں کرنا چاہیے. لیں جی، اسلامی نظریاتی کونسل نے NCCI کو بھی آڑے ہاتھوں لیا ہے کہ آپ نے صرف انجینئر کے حق میں جو باتیں ہیں وہ ساتھ لگائی ہیں، جو مدعی نے جو باتیں کہیں انجینئر کے خلاف وہ نہیں لگائیں، وہ فتوے نہیں ساتھ لگائے، وہ دیگر چیزیں لگائیں. انجینئر کے حق میں چیزیں آپ نے ساتھ لگا کر بھیج دی ہیں کہ جی اسلامی نظریاتی کونسل کا اس پر کیا موقف ہو چاہیے، تو یہ غلط ہے. آخری پوائنٹ، مرزا انجینئر کا یہ بیان فساد فی الارض کو پھیلانے کا باعث ہے، یعنی زمین پر فساد پھیلانے کا باعث ہے جو اس نے کہا. اسی لیے پاکستان کی مسیح برادری کو ایک مراسلہ بھیجا جائے گا کہ وہ تحریری طور پر واضح کریں کہ مرزا محمد علی انجینئر نے شان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں جو الفاظ کہے ہیں کیا ان کی مقدس کتابوں اور اجتماعی طور پر ان کی یہ رائے ہے کہ نہیں. ان کے جواب کے بعد ہی تفصیلی فیصلہ مرتب کیا جائے گا. اجلاس کے دوران عیسائی برادری کے فادر JM چنن کا وائس میسج سنایا گیا جس میں انہوں نے اس بات کی سختی سے تردید کی اور کہا کہ ایسا کوئی لفظ ہمارے ہاں موجود نہیں. اور اسی طرح پاکستان میں اہم ترین مسیحی قائدین بھی اس بات کو اپنے اوپر تہمت قرار دیتے ہیں. لیے جی ختم. یعنی جو بات انجینئر محمد علی مرزا نے کہی کہ جی عیسائیوں کے ہاں یہ کانسیپٹ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وہ یہ کہتے ہیں، تو توبہ نعوذ باللہ، تو عیسائی بھی کہہ رہے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہے، یہ ہم پر تہمت لگائی گئی ہے، ہماری کتابوں میں یا ہمارے مذہب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو یہ ہے جی اسلامی نظریاتی کونسل کا موقف. انجینئر محمد علی مرزا گرفتار ہیں، اڈیالہ جیل میں ہیں، ان پر مقدمہ چل رہا ہے. اب عدالت نے فیصلہ سنانا ہے. اس سے پہلے NCCIA نے، جس ادارے نے FIA کے نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے گرفتار کیا ہے، ان پر مقدمہ کیا ہے انجینئر محمد علی مرزا پر، وہ ادارہ اسلامی نظریاتی کونسل سے پوچھ رہا ہے کہ آپ کا کیا موقف ہے کہ جی یہ ہمارے پاس مسئلہ آیا ہے، یہ ملزم ہے، کیا اس نے توہین رسالت کی ہے نہیں کی. آپ کیا کہتے ہیں؟ اسلامی نظریاتی کونسل کہہ رہی ہے نہ صرف توہین رسالت کا مرتکب ہوا ہے بلکہ توہین قرآن کا بھی مرتکب ہوا ہے، تو اس کو وہی سزا ملنی چاہیے، سخت سزا ہونی چاہیے. اور 295C کا میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس میں سزائے موت کا بھی ہے. تو اب پوری اسلامی نظریاتی کونسل بھی اب اس پر آ گئی ہے سامنے اور واضح طور پر آ گئی ہے. تو لہٰذا اب یہ لگتا یہ ہے کہ یہ مسئلہ کافی اب بڑا ہو گیا ہے اور اب تمام علماء، تمام مسالک کے علماء اور آئینی باڈی اس میں شامل ہو گئی ہے. تو اب تو انجینئر مرزا بچ نہیں سکتے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ناظرین، امید ہے کہ آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے.
امید ہے کہ آپ لوگوں نے مکمل ویڈیو بغور دیکھا ہوگا۔ تو اس طرح ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ روزانہ کی بنیاد پر 1 یا 2 اس طرح کی ویڈیوز ہم اپلوڈ کر لیا کریں گے، اور آپ لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ آپ اس طرح ویڈیوز کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیا کریں تاکہ دین پھیلانے میں آپ کو بھی ثواب مل سکے۔ اور اس چینل بنانے کا مقصد صرف ایک ہے کہ لوگوں تک دین کی بات پہنچ سکے۔ تو آپ لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ان ویڈیوز کو شیئر کر لیا کریں۔ روزانہ کی بنیاد پر 1 یا 2 اس طرح کی ویڈیوز ہم اپلوڈ کر لیا کریں گے، تو آپ اتنا وقت نکال لیا کرو اور ان ویڈیوز کو دیکھ لیا کرو۔ یہ دین کی بات ہوتی ہے، کوئی اپنی ذاتی مفاد کے لیے ہم اس طرح ویڈیوز شیئر نہیں کرتے ہیں، صرف اس کا مقصد کیا ہے؟ دین پھیلانا۔ تو آپ لوگ بھی اس دین پھیلانے میں شریک ہو سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو واچ کر لیا کرو اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیا کرو تاکہ آپ لوگ بھی دین پھیلانے میں حصہ لے سکے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔